बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं बात करूँगा क्लास साल अव्वल का हमारा एक सबक है और नाम है उसका शिराज और किनारे आबे रुकना। ये इब्ने इंशा का सबक है। इब्ने इंशा का एक सफ़रनामा है इब्ने बतूता के ताक़ुब में। ये सबक उस सफ़रनामे से लिया गया है। जो इब्ने इंशा है उनका शुमार उर्दू के सफ़रनामा निगारों में भी होता है। वो उर्दू के मज़ाहिया शायर भी हैं। वो उर्दू अदब के मज़ाहिया नसर निगार भी हैं। जो उनकी शायरी की किताबें हैं उसमें उनकी एक किताब बहुत मशहूर है, उस बस्ती के कूचे में। इसी तरह उनके जो सफ़रनामों की किताबें हैं, चलते हो तो चीन को चलिए, इब्ने बतूता के ताक़ुब में, नगरी नगरी, फिरा मुसाफिर, दुनिया गोल है। और इसी तरह उनकी जो मज़ाहिया नसर की किताबें हैं, दो किताबें बड़ी मशहूर हैं, एक खुमारे गंदुम और दूसरी उनकी किताब का नाम है उर्दू की आखिरी किताब। तो ये जो मज़मून है, जो शिराज और किनारे आबे रुकना, ये उनका जो सफ़रनामा है इब्ने बतूता के ताक़ुब में, ये उससे लिया गया है। और ये इस सबक में जब ईरान में क़याम हुआ था, ये उसके बारे में ये सबक है। तो इब्ने इंशा ये बताते हैं सबक के आगाज़ में वो उन लोगों पर थोड़ी सी तंज़ करते हैं जो सुबह जल्दी उठते हैं। वो ये कहते हैं कि सुबह जल्दी उठना तो चाहिए, इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन इब्ने इंशा ये कहते हैं कि जो लोग भी सुबह उठते हैं तो मैंने उन्हें या तो फ्लू में देखा, या खांसी में देखा, या ज़ुकाम में देखा है कि उन पर इस चीज़ का असर होता है। बहरहाल वो ये कहते हैं कि जब मैं ईरान पहुंचा तो वहाँ पर जिस होटल में मैंने क़याम किया तो उन्हें मैंने कह दिया कि हमने सुबह सफ़र पे निकलना है, शहर की शिराज़ की हमने सैर करनी है, तो हमें सुबह जल्दी जगा देना। तो वो ये कहते हैं कि उन लोगों ने वाकई में हमें सुबह जल्दी से जगा दिया और हमने बाहर का माहौल देखा, और उसके बाद हमने उन्हें पूछा कि यहाँ पे शिराज़ में हम कहाँ कहाँ पे। तो मुसन्निफ़ ये कहते हैं कि पहले हमें उन्होंने ये कहा कि आप जो तख्ते सिकंदर है आप उसको जाके देख लें, तख्ते जमशेद को आप देखें, वो क्योंकि शहर से बाहर है, तो फिर आप शहर की अंदरूनी सैर आप कर लेना। लेकिन इब्ने इंशा ये कहते हैं हमें क्योंकि शौक़ था और हमें ख़ासकर हाफ़िज़ शिराज़ी के मज़ार पे जाने का शौक़ था, और इसी तरह हमें शेख सादी के मज़ार को देखने की तड़प थी। और इसी तरह यहाँ पे एक मस्जिद वकील थी, वो बड़ी मशहूर जगह थी, और एक दरवाज़े कुरान बहुत ही मशहूर जगह थी। तो हम इन जगहों को पहले देखना चाहते थे, इसलिए हमने ये तय किया कि सबसे पहले हम हाफ़िज़ शिराज़ी के मज़ार को जाके देखेंगे। और वो कहते हैं कि हम हाफ़िज़ शिराज़ी के हाफ़िज़ के मज़ार पे पहुँच गए, और वहाँ पे तरह तरह के लोग जमा थे, लड़कों लड़कियों की टोलियाँ कहीं इधर उधर घूम फिर रही थी, बहुत सारी औरतें थीं जो उस पे सजदे भी कर रही थीं। यानी वो जो तोहमात हैं जो हिंदुस्तान में भी राइज हैं, वो तोहमात वहाँ पर भी थीं, और कुछ मन्नतें मान रही थीं। और हमने भी हाफ़िज़ शिराज़ी के मज़ार को देखा, लेकिन हम पे वो कैफियत तारी ना हुई जिसमें कोई सोज हो, कोई दर्द हो, कोई आ निकले हमारे दिल से, ये कैफियत नहीं थी। तो हम फिर यहाँ से जब हम रुखसत हुए तो उसके बाद फिर हम शेख सादी के मज़ार पे पहुँचे। इब्तदाई जो हालात थे शेख सादी के मज़ार के, वो भी वैसे ही थे। कहीं गुलिस्तान के कुछ अशार लिखे हुए थे, कुछ किस्से लिखे हुए थे, कहीं को बोस्तान के उनकी जो कुतब थी उसके कुछ अशार और कुछ हकायात, जगह जगह रकम थी, और वहाँ पे लोग बैठे उनकी किताबों का मुताला भी कर रहे थे। तोहमात वहाँ पर भी हमने देखी, वहाँ पर भी हमने औरतों को सजदे करते हुए देखा। लेकिन वो ये कहते हैं कि जब हम वहाँ से रुखसत होने लगे तो मुझ पर एक रिक्कत सी तारी हो गई, और क्योंकि मैंने बचपन में ही शेख सादी की इन दो किताबों को पढ़ लिया था, गुलिस्तान सादी को भी और बोस्तान सादी को भी, और उस वक्त मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं भी कभी इनके मज़ारात पर, इन मज़ार पर मैं भी, शेख सादी के मज़ार पर मैं भी जाऊँगा, और शेख सादी की वो सारी जो हकायतें थी जो हमने सारी सुन रखी थी
بہت سارے قصے ہیں، بہت ساری کہانیاں ہیں، بہت ساری حکایات ہیں جو شیخ سعدی سے منسوب ہیں اور بڑی نصیحت آموز ہیں، اور آہستہ آہستہ وہ ساری میرے ذہن میں تازہ ہو گئی، اور پھر مجھ پر ایک رکت کا عالم ایک طاری ہو گیا، مجھ پہ درد اور سوز آ گیا، اور میری آنکھوں سے نہ چاہتے ہوئے بھی آنسو نکل پڑے، اور میں سوچتا رہا کہ وہ کتنا خوبصورت وقت ہوگا جب شیخ سعدی ان گلیوں پہ تھے، ان گلیوں میں تھے، یہاں پر لوگوں کو وہ درس دیا کرتے تھے، اخلاق و نصیحت کی باتیں کیا کرتے تھے، اور کافی دیر تک میرے آنسو تھمنے میں نہ آئے، دل تو نہیں چاہ رہا تھا کہ میں وہاں سے جاؤں، اور کیونکہ یہ بہار کا موسم نہیں تھا، اگر بہار کا موسم ہوتا تو شاید یہاں بہت سارے پھول بھی کھلے ہوتے۔ بہرحال اس کے بعد پھر ہمارا کیونکہ سفر ابھی لمبا تھا اور ہم نے کچھ اور جگہوں پہ بھی جانا تھا، تو اس کے بعد پھر میں یہاں سے چل پڑا، اور یہاں سے نکل کے پھر ہم نے ایک مسجد وکیل ہم نے دیکھی۔ اس پر یہ کہا جاتا ہے کہ ایران میں ایک نادر شاہ کے قتل کے بعد ایران میں ایک بادشاہ آئے تھے، اور ان کا نام کریم خان تھا، لیکن وہ اپنے آپ کو بادشاہ رعایا کا نہیں کہتے تھے، وہ یہ کہتے تھے کہ میں رعایا کا وکیل ہوں، اور انہوں نے ایک مسجد بھی بنوائی تھی، اور اس مسجد کا نام انہوں نے مسجد وکیل رکھا تھا۔ اور اس کے علاوہ وہاں پہ ایک دروازے قرآن تھا، کیونکہ شیراز شہر میں جب داخل ہوتے ہیں تو اس کے داخلے پہ ایک فصیل تھی، اور اس فصیل کے اوپر ہمیشہ سے قرآن رکھا ہوا ہوتا تھا، تاکہ لوگ جب شہر میں داخل ہوں تو لوگوں کو یہ احساس ہو کہ انہوں نے قرآنی تعلیمات کو شہر میں داخل ہوتے ہوئے بھی سامنے رکھنا ہے۔ تو یہ 4 جگہ دیکھنے کے بعد شیخ سعدی کا مزار، حافظ شیرازی کا مزار، پھر ہم نے مسجد وکیل دیکھی، اور پھر ہم نے دروازے قرآن دیکھا، تو اس کے بعد پھر ہم تخت جمشید کی طرف چل پڑے۔ اور جو ہمارا جو ٹیکسی ڈرائیور تھا، اس کو انگلش آتی تو نہیں تھی، لیکن اس کو انگلش بولنے کا بہت شوق تھا، تو ہم نے اس سے پوچھا کہ آپ کو فارسی آتی ہے؟ اس نے کہا یس۔ اس نے کہا کہ پھر ہم نے ان سے پوچھا کیا کہ تم یہاں سے اصفہان جاؤ گے؟ اس نے کہا یس۔ اور پھر اس نے کہا کہ ہم نے اس سے پوچھا کہ ہمارا جہاز کتنے گھنٹوں میں وہاں پہنچ جائے گا؟ تو اس نے کہا یس۔ تو پھر ہم سمجھ گئے کہ اس کو صرف یس آتا ہے، اور اس کے بعد پھر ہم نے اسے کہا کہ جی ہمیں انگلش سمجھ نہیں آتی، تم ہمارے ساتھ فارسی میں بات کرو۔ خیر کو 70 کلومیٹر کا سفر طے کرنے کے بعد ہم تخت جمشید پہنچ گئے، اور پھر ہمارے ذہن میں وہ دارا اور سکندر کی وہ جنگیں تھی جو یہاں پر ہوتی رہیں، وہ ساری ہم نے اپنے ذہن میں ان یادوں کو ہم نے تازہ کیا، وہ سارے خیالات ہمارے ذہن میں آتے گئے کہ کس طرح یہاں پہ سکندر آیا تھا اور اس نے دارا کو یہاں پہ شکست دی تھی، کیونکہ دارا ایران کا ایک خاندان تھا، اور یہ ان کا ایک خاندانی نام تھا، اور جو سکندر نے جس دارا کو شکست یہاں پہ دی تھی وہ یہاں کا تیسرا دارا نام کا بادشاہ تھا۔ اور پھر ہم نے کچھ رستم کی سرزمین اور رستم کے بھی قصے ہم نے سنے، اور اس کے بعد پھر ہم نے واپسی کا سفر باندھ لیا کہ اب ہم نے واپس جانا ہے۔ تو ہمارا جو ٹیکسی والا تھا وہ ہم سے بڑے پیار سے پیش آ رہا تھا، اور ہمیں یہ کہتا تھا کہ یہ ٹیکسی آپ کی ہی ہے، تو آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے کہ اگر آپ آئندہ بھی یہاں پہ سیر کے لیے آئیں تو آپ نے لازمی طور پہ میری ہی ٹیکسی کو ہائر کرنا ہے۔ ہم بھی بڑے خوش ہوئے، اور ہم نے یہ سوچا کہ جی ہم نے کرائے کا حساب کیا تو ہم نے سوچا کہ ہمارے 24 تومان بنتے ہیں جو ہم نے اس کو ادا کرنے ہیں، تو چلو ہم اس کو خوش کرنے کے لیے 30 تومان ہم اس کو دے دیں گے۔ لیکن جب ہم نے اس کو 30 تومان دیے تو اس نے کہا کہ جی یہ نہیں ہو سکتا، میں آپ سے 30 تومان نہیں لوں گا۔ تو ہم نے کہا بھی بھائی کوئی بات نہیں ہے، یہ 30 تومان ہے آپ رکھ لو۔ تو اس نے کہا جی نہیں میرے 35 تومان بنتے ہیں۔ تو ہمیں بھی بڑی حیرت ہوئی کہ کچھ دیر پہلے سے جو ٹیکسی والا کہہ رہا تھا کہ یہ ٹیکسی آپ ہی ہے، تو وہ اس بات پر بزد ہو گیا کہ میں نے 35 تومان لینے ہیں۔ بہرحال اس نے حساب کتاب کر کے ہمیں بتایا کہ اس طرح میرے یہ 35 تومان بنتے ہیں، اور بہت سارے لوگ بھی وہاں پر جمع ہو گئے۔ تو ہم نے پھر جان چھڑانے کے لیے مناسب ہم نے یہی سمجھا کہ ہم اس کو 35 تومان دیتے ہیں، کیونکہ اگر ہم نے اس کو 35 تومان نہ دیے اور ہم نے اس کے ساتھ زیادہ بحث مباحثہ کی تو ہو سکتا ہے کہ ہماری فلائٹ ہی لیٹ ہو جائے۔ تو اس کے بعد پھر ہم نے اپنا جو اگلا سفر تھا اس کے لیے ہم نے رخت سفر باندھا، اور پھر ہم وہاں 35 تومان اس کو ہم نے ادا کیے، اور وہ 35 تومان لے کے یہ جا وہ جا جانے بڑی جلدی سے کہیں نکل گیا، اور ہم پھر
اپنے سفر کی طرف، اپنی منزل کی طرف واپس آ گئی۔ تو یہ تھا ہمارا جو سفر نامہ ہے جو ہماری کلاس سال اول میں شامل ہے، اور ابن انشا کا یہ سفر نامہ ہے، اس کے یہ کچھ اقتباسات تھے جو ہمارے فرسٹ ایئر کے سلیبس میں شامل ہیں۔ تو انشاءاللہ اس کے بعد اگلے لیکچر میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔